السلام علیکم، کیسے ہیں آپ لوگ؟ امید ہے سب خیر سے ہوں گے۔ تو آج کا بلاگ میں یہاں سے اسٹارٹ کر رہا ہوں۔ میں ریڈی ہوا ہوں، آفس کی طرف نکل رہا ہوں۔ تو سب سے پہلے ماسک پہن لیتے ہیں، باہر ڈسٹ وغیرہ زیادہ ہے۔ اینڈ دین وی ہیو ٹو گو۔ میں بائک بک کرائی، تو بائک والا باہر انتظار کر رہا ہے۔ آفس میں ٹرین ایریا ہے، یہاں پہ ہم لوگ جب کام کر کے تھک جاتے ہیں، بور ہو جاتے ہیں آفس میں، تو یہاں پہ آ جاتے ہیں تھوڑا ٹہلنے کے لیے۔ تھوڑا سائڈ ایریا ہے بٹ اچھا ہے ٹہلنے کے لیے، تازی ہوا اور یہاں پہ ایک اچھا ہے۔